अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं सच डिजिटल। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप हमारे साथ जुड़े हैं। आज के इस वीलॉग में सबसे पहले बात करेंगे कि भारतीय रियासत में हालात कशीदा हो चुके हैं, उस पर भी बात करेंगे। साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि इस वक्त हमास के 5 जो है बड़े लीडर्स को शहीद कर दिया गया है। गजा में एक बार फिर सीज फायर होने के बावजूद तबाही मच चुकी है। दोबारा जंग छेड़ने के असरात नुमाया हो चुके हैं। शाम और लेबनान के दरमियान क्या मुआहदा तय हो गया है, उस पर भी बात करेंगे। जबकि यूक्रेन के हवाले से भी हमारे पास खबर है, जिसके हवाले से खबर ये आ रही है कि तकरीबन 30 ममालिक मजीद मैदान में आ चुके हैं। जंग कितनी दूर पकड़ती है उस पर भी बात होगी। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप हमारे साथ जुड़े हैं। सबसे पहले तो इस वक्त आपको बताते चले कि औरंगाबाद भारतीय रियासत महाराष्ट्र में मुगल शहंशाह औरंगजेब आलमगीर का तारीखी मकबरा बॉलीवुड फिल्म के रिलीज के बाद खतरे में पड़ गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक मामले को लेकर नागपुर में 2 ग्रुपों के दरमियान झगड़े की पुरतशद्दुद झड़पें हुई, जिसके नतीजे में तोड़ फोड़ और आतशबाजी के वाक़यात रनुमा। इस दौरान कई गाड़ियों को आग लगा दी गई और पथराव का सिलसिला जारी है। निशाहिदीन के मुताबिक हालात तेजी से कशीदा हो रहे हैं और मैं देख रहा हूँ कि वो जो दफ़ा 144 भी नाफिज हो चुकी है। जो हिंदू इंतहा पसंद है, हर मज़हब में इंतहा पसंद ज़रूर होते हैं, ऐसा नहीं है। मज़हब का इंतहा पसंदी से कोई सरोकार नहीं, याद रखिएगा ये बात। दुनिया का हर मज़हब जो है वो अमन, भाईचारे, मोहब्बत का पाठ पढ़ाता है। लेकिन इंसान है जो अपने लिए रास्ते चुनते हैं, और चाहे वो फिर आप उनको फिर जिस नाम से आप इंतहा पसंद से याद कर सकते हैं। तो इस वक्त भारत में क्योंकि औरंगजेब पर जो एक फिल्म आई है जिसने तहलका भी मचाया और काफ़ी वायरल भी हुई, और जानबूझकर इस तरह की चीज़ों को छेड़ा जाता है जिससे नुकसान हो रहा है हिंदुस्तान की के अंदर की जो सोसाइटीज़ हैं। सिचुएशन चल रही थी। अब आगे बढ़ते हैं और आपको बताते चलें कि इस वक्त गजा की जो सिचुएशन है उसमें तबाही मच चुकी है। की जानिब से जंगबंदी ख़त्म करने के होने वाले रमज़ान माह में गजा के मजलूम रोज़ेदार फ़लस्तीनी मुसलमानों पर शदीद किस्म की बमबारी की। एक तरफ तो इन्होंने कहा कि भाई साहब सीज़ फायर होना है, सीज़ फायर हो गया, तो उसके बाद इन्होंने क्या किया कि भाई सीधा जाके फायरिंग शुरू की, गोलाबारी शुरू की, बम बारूद फेंकना शुरू किया, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि नेतन्याहू किस सोच के मालिक हैं, क्या सोच उन्होंने रखी है और क्या वो चाहते हैं और क्या आगे की का जो लायामल है। क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये यरगमालियों के लिए सब कुछ हो रहा है। इसके बाद जंग मज़ीद तूल पकड़ेगी और फिर जंग छिड़ जाएगी और छिड़ने के बाद सूरत हाल मज़ीद ख़राब होगी। और वही सिचुएशन आपके सामने है कि इस वक्त जो हमारे पास खबरें आ रही है वो ये है कि फ़लस्तीनी मुसलमानों पर बमबारी के नतीजे में 300 से ज़ायदा मासूम शहरी, जिसमें बच्चे ख़वातीन शामिल हैं, वो शहीद हो चुके हैं। तकरीबन 300 के करीब और दर्जनों जख्मी हुए। इसकी मुसलसल बमबारी के बाद गजा शहर मुसलसल धमाकों से गूंजता रहा। इसराइली हमलों ने ऐसे वक्त में किया जब लोग घरों, पनागज़ीन और स्कूलों की इमारतों में सो रहे थे। गजा की वजारत सेहत का कहना है कि गजा की पट्टी में इसराइली फ़िज़ाई हमलों में 232 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, जिनमें ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं। तिब्बी ज़राए ने अल जज़ायर को बताया कि गजा में इसराइली फ़िज़ाई हमलों में कम अज़ कम 308 अफराद शहीद हो चुके हैं, जो अब तक शुमाली गजा में शुहदा की तादाद इस वक्त जो है मज़ीद बढ़ चुकी है। और अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हालात कशीदा हो चुके हैं और हालात उस तरफ धकेले जा रहे हैं। और क्यों धकेले जा रहे हैं वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। आगे आपको मेरे पास जो खबर है वो वही है कि क्यों जानबूझकर इंसानों के ज़िंदगियों के साथ खिलवाड़ करने के लिए नेतन्याहू की ये कौन सी चाल थी। अब चाल को भी समझ लेते हैं, लेकिन सबसे पहले जो बात करते हैं वो ये है कि वो भी कोई अफसोसनाक खबर आई है। और हालिया इसराइली फ़िज़ाई हमलों में कम अज़ कम 5 आला सतह के जो हमास के रहनुमा हैं उनको शहीद कर दिया गया है। इन हमलों की आड़ में एक तरफ तो मासूम लोगों को निशाना बनाया गया, फिर ख़ासकर हमास के उन तमाम तर लीडर्स को निशाना बनाया गया, जिसमें जो है काफ़ी तादाद में जो है बड़े रहनुमा शहीद हो चुके हैं। आला सतह के इस शहीद होने वालों में से मोहम्मद अल जमासी, जो कि सियासी दफ्तर के रुकन थे, और उनके ख़ानदान के कई अफराद बशमूल उनके पोते पोतियाँ शामिल हैं। हमास के ज़राए और राइटर के हवाले से रिश्तेदारों का कहना है कि वो गजा शहर में अपने घर के अंदर मौजूद थे जब वो फ़िज़ाई हमला हुआ
اینڈ کے مطابق محمود ابو وفا جو حماس کے وزارت داخلہ کے ڈائریکٹر جنرل تھے اور حماس پولیس فورسز کی نگرانی کر رہے تھے. عصام اودیالس جو اندرونی سیکیورٹی کے کمانڈر تھے وہ بھی ان شہیدوں میں شامل ہو چکے ہیں. تو رمضان کا مہینہ ہے، ایک طرف آپ سیز فائر کرتے ہیں اور سیز فائر کی آڑ میں آپ حملے کرتے ہیں، معصوم لوگوں کو نشانہ بناتے ہیں، بچوں کو نشانہ بناتے ہیں، اور کیوں بناتے ہیں وہ بھی سچویشن ہے. لیکن دوسری طرف اگر ہم بات کریں تو اس وقت یوکرین اور رشیا کی جو وار ہے بڑی تیزی سے کم ہونے کے بجائے تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ رشیا نے مختلف جگہوں پر قبضہ بھی کیا، مختلف فوجوں کو محاصرے میں بھی لیا، مختلف فوجوں سے اسلحہ بھی لیا، ان کو گرفتار بھی کیا. پھر آپ کو میں نے بتایا بھی تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ آپ ان کے ساتھ گزارا کریں. اب معاملہ یہ ہے کہ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ تقریباً 30 ممالک نے اپنی فوج بھیجنے کا، یوکرین بھیجنے کا جو ہے اعلان فیصلہ کر لیا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ آگے یہ جنگ مزید کتنی طول پکڑتی ہے اور اس کے بعد دنیا پر اس کے مزید کتنے گہرے جو اثرات ہوں گے وہ کتنے گہرے ہوں گے، عام آدمی کی زندگی پر اس کا کتنا نقصان ہوگا، اس خطے پر کتنا نقصان ہوگا، یہ تو آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا. لیکن بہرحال آپ کو بتاتے چلے کہ شام اور لبنان کے درمیان پیر کی رات جنگ بندی پر اتفاق ہو گیا ہے. جب دمشق میں نئی حکومت کی وفادار شامی فوجیوں اور لبنانی فوج کے درمیان دونوں ممالک کی مشترکہ سرحد جھڑپیں رات بھر چلتی رہیں، جس کی وجہ سے اہم سمگلنگ راستوں پر کشیدگی بتائی جا رہی. یہ راستے طویل عرصے سے حزب اللہ کے جنگجو استعمال کرتے ہیں اور اس نے اس جنگ سے متاثر خطے میں ایک ممکنہ نیا تنازع چھیڑ دیا ہے. لبنان کی وزارت دفاع کے بیان کے مطابق جنگ بندی کا معاہدہ لبنانی وزیر دفاع مشیل مناسا اور ان کے شامی ہم منصبوں مرحف اور ابو قصرہ کے درمیان ایک ٹیلی فونک گفتگو سے طے پایا ہے. بیان میں کہا گیا ہے کہ دونوں فریق اپنے فوجی انٹیلیجنس اداروں کے ذریعے رابطے جاری رکھیں گے تاکہ صورتحال جو ہے اس پر بگڑنے سے روکی جا سکے اور بے گناہ شہریوں کی ہلاکتوں سے اسے بچایا جا سکے. اور اس وقت اگر آپ دیکھیں تشدد کا آغاز اتوار کے روز اس علاقے میں ہوا جہاں شمالی لبنان اور مغربی شمال کی سرحدیں ملتی ہیں. شامی حکام کے مطابق یہ جھڑپیں حزب اللہ جنگجو کے معلق ہاتھ لگا کر حملے کے بعد شروع ہوئی، جس میں 3 شامی فوجی مار گئے. جواباً شام کی نئی فوج جس کی قیادت سابق باغی کر رہے تھے نے لبنان پر راکٹ اور توپ خانے سے حملہ کیا، جس میں مقامی لوگ نقل مکانی پر مجبور کر لبنانی فوج اور دیگر مسلح گروپوں نے جوابی فائرنگ کی. اب مسئلہ کیا ہے؟ اب آپ اس کو مسئلے کو بھی سمجھ لیتے ہیں. دوستوں مسئلہ یہ ہے کہ اس سے میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو اس وقت اس معاملے کو دیکھیں کہ بھائی صاحب یہ سب کچھ ہو کیوں رہا ہے، کیونکہ شام میں حکومت جو آئی ہے اس حکومت کا مقصد یہ ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو نئی حکومت ہے، یعنی جو نئی حکومت آئی گئی ہے یا لائی گئی ہے، میرے خیال میں تو لائی گئی ہے، سب واضح ہے. جس طریقے سے شام کے مختلف علاقوں پر اور بفر زون پر اور سب چیزوں پر قبضہ اسرائیل جما چکا ہے اور بے دریغ انداز میں وہ اندر داخل بھی ہوتا ہے، وہ لوگوں کو بھی مارتا ہے، وہ حملے بھی کرتا ہے، وہ کہتا ہے یہ ہماری سرزمین ہے. تو یہ سارا کچھ تو ان کو پلیٹ میں دے دیا گیا ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ صورتحال یہ ہے کہ شام پر زور ہے، دباؤ ہے کہ ایک طرف تو غزہ کا اسلحہ آپ نے بند کرنا ہے جو جس طریقے سے جاتا ہے، اور پھر آپ نے وہ راستہ روکنا ہے جو ایران یا رشیا سے جو اسلحہ جاتا ہے لبنان کی طرف. اب یہاں پہ کچھ راستے ایسے بنے جہاں حزب اللہ کو باقاعدہ چیزیں ملتی ہیں، تو اس میں یہ جھڑپیں شروع ہوتی ہیں اور اس کا جواز بنا کر یہ جنگ چھڑی گئی. لیکن آج معاہدہ ہو گیا ہے اور مجھے نہیں لگتا کہ یہ طویل عرصے کا معاہدہ ہوگا، یہ بہت جلدی ختم ہو. اس کے وجوہات آپ کے علم میں ہے کہ شامی گورنمنٹ لائی گئی ہے، کسی اور کی ہے. دوسرے جو میں آپ کو بات بتا رہا تھا کہ بھائی صاحب یہ سب کچھ کرنے کا مقصد کیا تھا، کس کا مقصد تھا، وہ میں آپ کے سامنے رکھ لیتا ہوں. وہ یہ تھا کہ جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا، یعنی اسرائیل پر حملہ ہو رہا تھا، یعنی اسرائیل غزہ پر حملہ کر رہا تھا اور بے گناہ لوگوں کو مار رہا تھا، تو اس کی وجوہات کیا تھی اب میں بتاتا ہوں. وہ یہ ہے کہ اسرائیلی اخبار کے ماریوں نے خبر دی ہے کہ غزہ پر بڑے پیمانے پر جو حملے ہو رہے تھے اسے جان بوجھ کر جواز بنا کر نتن یاہو اپنی کرپشن کے مقدمے میں گواہی ملتوی کرنے میں کامیاب ہو گئے. استغاثہ نے سیکیورٹی پیش رفت کی وجہ سے
جو ہے یہ کہا گیا ہے کہ اسرائیلی وزیراعظم کے خلاف بدعنوانی کا جو مقدمہ تھا ان کی گواہی منسوخ کرنے کی درخواست پر رضامندی ظاہر کی، اور ماریون کے مطابق نتنیاہو جو ہے منگل کے روز عدالت سے انہوں نے اس لیے کوشش کی چھپنے کی کہ بھائی صاحب یہ سارا معاملہ اس طرح چھپ جائے. اس کی وجوہات یہ ہیں کہ وہ چاہتے تھے کہ سارا معاملہ اسی لیے سائڈ لائن پہ ہو جائے کہ بھائی صاحب آپ جو ہے یعنی عدالت کے مقدمے سے بچ جائیں. بے شک آپ کو بے پناہ فلسطینی معصوم بچے خواتین کا خون اس کے لیے کیوں نہ بہانا پڑے. تو نتنیاہو کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک ایسا کرپشن کا کیس جس میں ان پہ بھاری بھرکم ان کو سزا مل سکتی ہے اور کمال کے ان پر مقدمے ہیں تو ان کی بیگم پر ہیں، تو ان سے بچنے کے لیے انہوں نے کیا کیا، جنگی کھیل کھیلا تاکہ عدالت کے سامنے وہ کہہ سکے کہ بھائی صاحب میں اس لیے حاضر نہیں ہوا کہ بھائی صاحب میں تو ادھر بزی تھا. تو اس لیے ان کی درخواست جو ہے اس کو ایکسیپٹ کر لیا. کس لیے؟ ایک مقدمے سے بچنے کے لیے، گواہی سے بچنے کے لیے اس نے 314 افراد کو موت کے گھاٹ اتار دیا. تو یہ سچویشن ہے دوستو. مجھے امید ہے کہ آپ کو ہمارا ویلاگ پسند ہوگا اور میں آپ کی یہ سارے کمنٹس بھی پڑھتا رہتا ہوں. بہت اچھا لگتا ہے کہ مڈل ایسٹ کے حوالے سے جس طریقے سے آپ سب سرگرم ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. بہت شکریہ.